मानव समाचार, मानवता के हक में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शय नशीन पर तशरीफ़ फरमा मौलाना मुफ्ती इस्माइल साहब, रुकन असम्बली मालेगांव, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के वर्किंग प्रेसिडेंट महाराष्ट्र जनाब फारूक शाब्दी साहब, जनाब असरार सैयद साहब जो तखवा ज्वेलर्स के बानी भी हैं, मालिक भी हैं, और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मेरे तमाम रुफ़क़ा, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, बुज़ुर्गान कौम और मिल्लत, मेरी इज़्ज़तदार और माँ और बहनों, मैं सबसे पहले तखवा ज्वेलर्स के बानी व मालिक जनाब असरार सैयद साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि आज उन्होंने मालेगांव की इस सरजमीन पर अपनी 11वीं ज्वेलरी शॉप का इफ्तिताह आज यहाँ पर अमल में लाया। मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ, उनके नेक और लायक फर्जन को भी मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने एक अनीक नाम से एक ब्रांड का यहाँ पर शुरुआत भी की मालेगांव में, और अल्लाह सुब्हाना व तआला उनके इस कारोबार में बरकत दे, और उन्होंने अपने इस कारोबार के जो अगराज़ व मकासिद को बयान किया, अल्लाह उनको उस पर क़ायम रखे। और इंशाअल्लाह ताला मुझे यकीन है कि इनकी मेहनत और इनके इखलास और इनके तमाम साथियों की बिना पर वो आज यहाँ पर इस मुकाम को पहुँचे। और बड़ी खुशी की बात है कि एक ज्वेलरी शॉप जिसके मालिक का नाम असरार सैयद है, उन्होंने जो अपने कारोबार के उसूलों को अपनाया, उसको दीगर दुकान के मालिकीन, दीगर ब्रांड के ज्वेलरी शॉप के ओनर उसको अपना रहे हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि वो किस तरीक़े से अपने इस कारोबार को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। मैं उन तमाम को मुबारकबाद देता हूँ, और मालेगांव के अवाम को ये यकीनन एक इफ्तिताई तकरीब है, मगर मैं बताना चाहता हूँ कि आज सुबह में मैं और मुफ्ती इस्माइल साहब जाकर एडिशनल एसपी जो SIT के हैं उनसे मुलाकात किए। हमने उनको बताया कि मालेगांव की सरजमीन पर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर गयूर हिंदुस्तानी अवाम रहते हैं, यहाँ पर ना कभी कोई रोहिंग्या था ना बांग्लादेशी रहेगा, और हमको गैर ज़रूरी तौर पर परेशान मत करिए। एक तफसीली गुफ्तगू एडिशनल SP साहब से हुई है, और इंशाअल्लाह ताला मुफ्ती इस्माइल साहब यकीनन उसकी तफसील आपको अपने बयान में बाद में आपको बताएंगे। मगर मेरी आपसे गुजारिश है कि आप लोग दुआ करते रहिए कि इस तरह के कारोबार फले फूले और बहुत से लोग मुसलमानों से उठकर कारोबार को अपनाएं। और आप और हम जानते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिजनेस का कारोबार करते थे, वो दमिश्क को भी गए। हदीस शरीफ में आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूदा बहरीन तक भी जाकर कारोबार किए। वहाँ पर चीन से जो लोग कारोबार करने आते थे, उनसे भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुलाकात की। तो यकीनन ये हम तमाम के लिए ज़रूरी है कि हम बिज़नेस करें, ईमानदारी से करें, उसमें अल्लाह बरकत रखता है। मैं फिर से जनाब असरार सैयद साहब को मुबारकबाद देता हूँ। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुख्तसर से मैं जो है हमारी ये दुकान तकवा ज्वेलर्स LLP और अनीक डायमंड्स का आज इफ्तिताह हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे अर्दिल अजीज़ हैदराबाद की शान, हिंदुस्तान की शान और रुकन असेंबली असदुद्दीन साहब ओवैसी के हाथों से अल्हम्दुलिल्लाह हुआ। इसका मकसद ये है कि इस कारोबार के अंदर जो है सुन्नतों को जिंदा किया जाए। हर कारोबार को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे करने से और इस्लाम के दायरे में करने से उसमें बरकत होती है। इसका एक कोशिश हमने की है कि किस तरह जो है मुल्क के इकोनॉमी के अंदर और अपने मईशत के अंदर कैसा इसका जो है योगदान हो, इसकी हमने कोशिश की है। चंद खुसूसियात के साथ मैं ये बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ पर इस्लामी शरीयत की पाबंदी की जाती है।
اور جس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا بتائی ہے مسنون، اس کا مفہوم خلاصہ ہے کہ خریدنے والے کے لیے بھی اور بیچنے والے کے لیے بھی یہ نفع بخش ہو۔ اور دوسری بات کہ ہم نے جو ہے اس کے اندر ربا کے خلاف ہماری جو ہے وہ انٹرسٹ کے خلاف اور سودی نظام کے خلاف ہماری لڑائی ہے، کیونکہ اللہ نے اعلان کر دیا کہ جو اس کا کام کرتا ہے، اس کو لکھتا ہے، دیکھتا ہے، گواہی دیتا ہے، بلکہ اشارہ بھی کرتا ہے، تو اس کی لڑائی اللہ کے ساتھ میں۔ اس لیے اس کو چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ہمارے علماء کرام کے ساتھ مشورہ کیا، بڑوں کے ساتھ مشورہ کیا، اور پھر اس کی جو ہے ہمارے خود اپنے سسر صاحب مرحوم ایم آر شیخ صاحب کی رہنمائی میں ہم نے جو ہے یہ سارے اصول آداب بنائے، سیکھے، اور اس کو جو ہے صاحب ہمارے یہاں پہ بمبئی میں بھی الحمدللہ سونے کا لین دین جو ہو رہا اس کے اندر جو ہے ہمارے ہم وطن بھائی بھی بہت ہیں، اور ماشاءاللہ ہمارے آنے کے بعد میں مارکیٹ کے اندر انہوں نے بھی اپنے اصول آداب اختیار کر لیے۔ بڑی بڑے بورڈ جو ہے اردو کے اندر بھی ابھی دکھائی دے رہے 100% ریسیل بائی بیک گارنٹی۔ تو یہ ایک کوشش ہے کہ کس طرح انقلاب لائے، جیسے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے ملکوں کا سفر کیا اور جو ہے پھر جو ہے کاروبار کے ذریعے سے عوام میں چلے اور ایک عملی نمونہ بتایا۔ تو اسی کی جو ہے ہم نے کوشش کی ہے، اور آئندہ بھی جو ہے مالیگاؤں، پورے شہر مالیگاؤں ضلع تھانہ سے ضلع ناسک کا ہم جو ہے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ہم کو جو ہے قبول کیا، اور یہ پبلک ڈیمانڈ پر ہم جو ہے یہاں پر آئے ہیں۔ ہمارے متعلقین پہلے سے بھی جو ہے بمبئی شہر میں ان کا ڈیمانڈ تھا کہ جو ہے آپ ہمارے اس شہر میں رکھے۔ آئندہ بھی ہمارے عزائم ہیں کہ ہم آپ لوگوں کی خدمت میں جو ہے کوشاں ہیں، اور جس طرح سے بھی جو ہے بھائی بہنوں کا، اس امت مسلمہ کی ماں بہنوں کا بھی ہم خدمت میں ہم جو ہے ارادہ رکھتے ہیں کہ ہم کوشش کریں گے اچھی سے اچھی سروس دینے کی، اور آپ لوگوں کا ہم جو ہے استقبال کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو تیرا نہ ہو پائے کسی کا نہیں لگتا، اور لہجے کی مٹھاس ایسی مٹھائی ہے کہ جس میں ساون کے مہینے میں بھی کیڑا نہیں لگتا۔ بھرپور تالیوں کے درمیان میں شہر مالیگاؤں کے ہر دل عزیز MLA حضرت مولانا مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب سے درخواست کر رہا ہوں تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ تقوی جیولرز کے مالک اور روح رواں اسرار بھائی صاحب، آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے قومی صدر جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، فاروق شابدی صاحب، اسٹیج پہ تشریف فرما معززین شہر، اور تقوی جیولرز کی اس پروگرام کی افتتاحی تقریب میں شریک سبھی ہمارے بھائی، میں اس موقع پر سب سے پہلے تقوی جیولرز کے مالکان، ان کے اہل خانہ اور ان کے ساتھ اس کاروبار میں جڑے ہوئے سبھی لوگوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں۔ اور مختصر وقت میں جو بات مجھے کہنی ہے وہ یہ کہ ایمانداری سکہ رائج الوقت ہے۔ میری والدہ مرحومہ کہا کرتی تھی کہ یہ وہ سکہ ہے جو ہر وقت، ہر جگہ اور ہمیشہ چلنے والا سکہ ہے۔ اس کاروبار میں ایک زمانہ تھا کہ اہل ایمان نہیں تھے، اور جو کچھ ہوتا تھا، جو لوگ اس کاروبار سے تعلق رکھتے ہیں انہیں پتہ ہے، لیکن الحمدللہ شریعت کی پاسداری کرتے ہوئے اور شریعت کے اصولوں کو پیش نظر رکھ کر کے جب یہ کاروبار ہمارے دینی بھائیوں نے شروع کیا تو ایک انقلاب آیا، ایک خوشگوار تبدیلی آئی، اور جو کچھ اس کاروبار میں خرابیاں در آئی تھیں وہ ساری خرابیاں الحمدللہ دور ہونا شروع ہو گئی۔ اس دنیا کے خالق اور مالک نے جن چیزوں کو ثمن قرار دیا ہے، یعنی قیمت بنایا ہے، وہ چیز سونا اور چاندی ہے۔ پوری دنیا کی کرنسی اسی پر ہی چلتی ہے، لیکن آج شریعت کے اس بنائے ہوئی قیمتی چیزوں کو نظر انداز کر کے جن سکوں کو بھی اور جن نوٹوں کو بھی رائج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کی بنیاد بھی آج الحمدللہ سونا اور چاندی ہی ہے۔ یہ کاروبار ایک ایسا کاروبار ہے کہ اگر اس میں ایمانداری ہو
اور شریعت کے اصولوں کی پاسداری ہو تو نقصان ہونے کا کہیں سے بھی کوئی راستہ نہیں ہے، کسی قسم کا اندیشہ نہیں ہے۔ میں پھر مبارکباد دوں گا اور یہ چاہوں گا کہ تقوی جیولرز کے ذریعے سے مالیگاؤں میں آپ اپنی 11ویں برانچ کا افتتاح کر رہے ہیں، نیک نامی کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ آپ اس کاروبار کو آگے بڑھائیے۔ انشاءاللہ مالیگاؤں کے لوگ آپ کا استقبال کریں گے اور بہت جلدی ہی آپ دیکھو گے اس جیسی بہت ساری برانچیں شہر کے مختلف علاقوں میں بنیں گی۔ بہت بہت شکریہ۔